अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे प्यारे से बहन भाई, जहाँ कहीं भी हैं शाद रहें आबाद रहें। आज मेरा व्लॉग काफ़ी दिनों के बाद आ रहा है क्योंकि मैं काफ़ी दिनों से बहुत ही मसरूफ़ थी और यूट्यूब से बहुत दूर थी, तो इसलिए मैं अपनी वीडियोस अपलोड नहीं कर पाई। इसके लिए मैं बहुत ही माज़रत ख़्वाह हूँ और उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह अब मैं ज़्यादा दूर नहीं रह पाऊँगी आप लोगों से। तो यहाँ आज का व्लॉग इतना ज़बरदस्त होने जा रहा है कि आपको यकीन ही नहीं आएगा। तो सबसे पहले तो हम लोग पहले सफ़र कर रहे हैं, सफ़र भी उसी तरफ कर रहे हैं जहाँ पर मैंने एक खूबसूरत सा आपको घर दिखाना है, और वो घर ऐसा है कि देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। और सबसे पहले तो ये मैं बता दूं कि मैं कहाँ जा रही हूँ। ये हमारा इलाका है जी पंजाब, पाकिस्तान का पंजाब, बहुत खूबसूरत पंजाब, बहुत ही मज़ेदार। और आज सूरज जो है वो बादलों के अंदर से जिस तरह तांका झांकी कर रहा है, इससे बहुत कभी उम्मीद है कि बहुत जल्द हमारे इलाके में बहार की आमद है। और इसके साथ साथ जो है बहुत ही चमकीली धूप निकला करेगी, बहुत ही गर्मी का मौसम और खुशगवार मौसम होने वाला है। और हमारा सफ़र जो है वो रवां दवां है, हम लोग अपने मंजिल की तरफ गामज़न हैं। और हमारा मंजिल जो है वो है चीचा वतनी, पंजाब के इलाके में बहुत खूबसूरत सरसब्ज़ शादाब हरियाली वाला इलाका है और ख़ुद कफ़ील है अपनी ज़राअत के मामले में, और बहुत ही खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। हमारा सफ़र बहुत कम रह गया है। यहाँ पर नहर के किनारे जो सड़क है इसको हम अबूर करते हुए एक पुल को क्रॉस करते हुए और बागों से घिरे हुए इलाके को क्रॉस करते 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 हम एक गांव में तकरीबन पहुँच चुके हैं। और जो घर मैं आप लोगों को दिखाना चाह रही हूँ वो मेरे घर से यानी मेरे ससुराली घर से सिर्फ 2-3 घर छोड़कर ये मौजूद है, और बहुत मेरे दिल को छूने वाला घर है। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई तो चलते हैं फिर। ये है जी बहुत खूबसूरत, बहुत पुराना, बहुत कल्चरल, बहुत ही यादों से घिरा हुआ, और पाकिस्तान बनने के सिर्फ 2 साल बाद इसकी तामीर जो है वो स्टार्ट हुई थी। ये 1949 यानी 1949 में इसकी काम शुरू हुआ था और फिर चलता रहा। और फिर इसके अंदर एक नस्ल पूरी जो है उसने अपनी ज़िंदगी बताई, और फिर उनके कोई मसले मसाइल हो गए, कोई लड़ाई झगड़े कत्ल गारत हुई, और फिर आपस में तो उसके बाद जिसको ताले लगे, काफ़ी साल इसको ताले लगे रहे, काफ़ी साल इसको ताला लगा रहा। फिर इसकी दीवारें गिरना शुरू हो गई। फिर कोई गरीब लोग जो थे वो नहीं, जिनके पास घर था, उनको 1-2 कमरे जो हैं वो दे दिए गए। करते करते अब बिल्कुल जो है इसकी ये खस्ता हाली है कि इसके अंदर जो है लोगों ने बस अब इसको पूरा ढेर बना लिया। लेकिन इसकी यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसकी खूबसूरती, इसकी बनावट, इसका मटेरियल, इसकी जितनी डेकोरेशन करवाई गई थी उस ज़माने में, या जिस शौक़ के साथ, जज्बे के साथ, खूबसूरती के साथ, मीनाकारी के साथ और कारीगरी के साथ इसको बनाया गया था, आज भी बेशक ये टूटी हुई है, बेशक ये हस्ता हाली में है, लेकिन ये अपनी मुंह बोलती है कि मुझे किस प्यार से, किस मोहब्बत से, किस कारीगर से ये मुझे जो है तामीर किया गया था। और उस टाइम के कारीगरों ने खूब दिलजमी के साथ और मालिक मकानों ने भी खूबसूरती के साथ, दिलजमी के साथ इसको बनवाया होगा। कितने शौक़ से बनवाया होगा, कितने दिल लगी के साथ और कितनी कारीगरी के साथ। और अगर एक एक ईंट पर इसके नक्शो नगार देखे जाएं, इसकी उसको कारीगरी को देखा जाए तो यकीनन दिल के अंदर ना एक टीस सी उठती है कि आखिर इंसान इतने शौक़ के साथ अपना घर बनाता है और फिर उस घर में रहता है, लेकिन जब कभी मुसीबत या इस तरह का कुछ आता है तो वो सब कुछ छोड़ छाड़ के और हमेशा के लिए उसको खैर बात कह देता है। और जिसने बनाया होता है उसको उसके कितने जज्बे के साथ बनाया होता है, लेकिन बाद में आने वालों को उसकी कदर का ये जो कूड़ादान जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि सिर्फ बनाने वाले को ही इसकी कदर का
احساس ہوتا ہے۔ اتنی خوبصورت بلڈنگ میں نے ہمارے گاؤں میں کوئی اور نہیں دیکھی۔ اس کے بعد اور بہت ساری جگہ بنی ہیں، لیکن اس کے اگر دیکھا جائے تو اس کی چوڑائی دیواروں کی اور اونچائی اور اس کی موٹائی اور سب کچھ ایک ایک چیز جو ہے وہ خود بتاتی ہے کہ بنانے والے نے اور بننے کے ٹائم پر اس پر کتنی محنت کی گئی تھی۔ بہت اچھا لگتا ہے۔ بہت دکھ اس ٹائم ہوتا ہے جب بنانے والے اس کے اندر نہیں رہتے اور وہ بنجر ہو جاتی ہے۔ بہت سارے اس طرح کے دکھ بھری کہانیاں، دکھ بھری منزلیں ہمارے سامنے آتی ہیں، جو احساس ہمیں دلاتی ہیں کہ آخر انسان اس دنیا میں تھوڑے عرصے کے لیے آیا ہے اور اس نے واپس چلا جانا ہے۔ یہاں پر یہ تو کلیئر ہے کہ یہ مسلمانوں نے گھر بنایا ہے، کیونکہ یہاں پر جگہ جگہ پر اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہوا ہے اور اس کی میناکاری اسلامک طریقے سے کی گئی ہے، اور اس کے نقش و نگار میں کوئی جانوروں کی، پرندوں کی چیزیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ اس کے محرابیں، اس کے جھروکے، اس کے کھڑکیاں، اس کے وینٹیلیشن جتنے بھی ہیں بہت خوبصورت ہیں، بہت خوبصورت۔ یہاں پر ایک کلاک بنا ہوا ہے، اور اگر اس کو زوم کر کے دیکھیں تو وہ کلاک جو ہے، میں آپ کو کوشش کرتی ہوں کہ مجھے کلاک نظر آ جائے تو میں آپ کو اچھے طریقے سے دکھا پاؤں گی، لیکن ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے میں نے دیکھا بھی ہے تو بہت خوبصورت، بہت۔ اور اگر اس کے پلر گنے جائیں تو اتنے زیادہ ہیں، اور اگر اس کی جنگلے کی خوبصورتی دیکھی جائے، یہاں پر سیڑھیاں دیکھیں، اتنی خوبصورت سیڑھیاں ہیں، اتنی خوبصورت، زبان سے کہنے میں، دیکھنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ اگر ہم ویسے جا کے دیکھیں تو واقعی دل خوش ہو جاتا ہے، لیکن کچھ کیا نہیں جا سکتا۔ چھوٹی چھوٹی چیز کا احساس، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ایسے لگتا ہے کہ یہاں پر جو رہ رہے انسان تھے، ان کی خوشبو، ان کا احساس ان دیواروں کے اندر سے ہمیں محسوس ہوتا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے کسی عورت نے ادھ کھلا دروازہ چھوڑ کے کسی کام سے گئی ہے اور ابھی اس نے واپس آ جانا ہے، بالکل ایسا فیل ہو رہا تھا۔ بہت بہت دکھ، بہت ہی دل کو تکلیف دینے والا یہاں سے منظر دکھ رہا تھا، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے، اللہ تعالیٰ کی سارے کارنامے، جس کو کوئی بھی بدل نہیں سکتا، صرف اللہ تعالیٰ ہی بدل سکتا ہے۔ انسان جب بناتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اس جیسی کوئی اور چیز نہیں بن پائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ کو شاید کچھ اور منظور ہوتا ہے۔ اس مالک جو اس بلڈنگ کا مالک تھا، اس نے جب یہ بنوائی تھی تو اس نے بھی یہی سوچا ہوگا کہ اس جیسا گھر کوئی اور نہیں بنا پائے گا اس علاقے میں، لیکن آخر سب کو جانا تھا، سب چلے گئے۔ یہ عمارت اب بھی باقی ہے اور اپنے وارثوں کو یہ یاد دلاتی ہوگی کہ آپ کے آباء و اجداد کس شان و شوکت سے اس گھر میں رہ رہے تھے، لیکن ہر چیز فانی، ہر چیز فانی۔ یہاں پر اوپر چھت سے جائیں تو اوپر کی خوبصورتی، جنگل، یہ تیسری جگہ پر، یہ تیسرا منزل جو ہے اس پہ ہم پہنچ چکے ہیں، اس کے جنگلے بھی بہت خوبصورت۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اتنا ڈینجرس اس کا وہ ہو چکا ہے کہ اندر جانے کی کوئی اجازت ہی نہیں مجھے دے رہا تھا، لیکن بس میں چاہ رہی تھی کہ مجھے ایسے لگتا تھا جب میں دوبارہ واپس آؤں گی تب تک شاید یہ گر چکی ہوگی، اور میرا خواب یہ ہے جی کلاک۔ ایک سیکنڈ جی، تو یہ ہے جی وہ کلاک جس کو پینٹنگ کے ذریعے بنایا گیا تھا اس دور میں، باقاعدہ طور پہ خوبصورت طریقے سے اس کو بنایا گیا، بہت خوبصورت لگتا ہے۔ یہاں پر ایک درخت ہے، پرانے لوگوں کی یادیں جو ہیں وہ تازہ کرتا ہے۔ اس کو میں نے زوم کر کے دیکھا، اس کو میں نے الٹا پلٹا کے دیکھا۔ یہاں پر چھتیں کچھ خراب ہو گئی ہیں، کچھ لکڑی کی چھتیں تھیں وہ ٹوٹ گئی ہیں، یا کچھ لوگوں نے سریے نکال لیے، ٹیار نکال لیے۔ یہاں پر جو چھت ہیں وہ بالے اور لکڑی کا کام کیا گیا، اور ہر ٹائل پر کام کیا گیا۔ کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، کیا ہی کہنے ہیں۔ یہاں پر پرانے دور کی لومبیاں، پرانے دور کے ہیٹر، پرانے دور کی ساری چیز، ہر چیز۔ یہاں پر بھانجا میرے ساتھ ہے،
اور اگر اینٹوں کی چنائی دیکھی جائے، اینٹوں کی ترتیب دیکھی جائے، یہ اس دور کی کبرڈز ہیں اور ساری چیزیں، ہر چیز، حتیٰ کہ ایک ایک اینٹ پہ جانے والوں کی یادیں، ان کی تاریخ لکھی ہوئی ہے، رقم کی ہوئی ہے اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے بنی ہے۔ کیا کہنے چاہیے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ امید کرتی ہوں انشاءاللہ آپ کو یہ میری ٹوٹی پھوٹی ویڈیو ضرور پسند آئے گی، آج کا ولاگ، اور اگر آئے تو ضرور مجھے بتائیے گا۔ اور اسی کے ساتھ میری واپسی ہوگی۔ راستہ بھی بہت خوبصورت ہے، بہت بھاگتی ہوئی گاڑیاں، بھاگتی ہوئی سڑکیں۔ اسی کے ساتھ میں بھی بھاگتے بھاگتے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی نئے ولاگ میں، نئی بات کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک خدا حافظ۔